अस्सलामु अलैकुम और गुड इवनिंग। बड़ी बड़ी खबरें हैं सर जी। क्या सुप्रीम कोर्ट में इनकलाब आ रहा है? क्या याया अफरीदी का तख्ता उल्टा जा रहा है? क्या मंसूर अली शाह कोई बड़ा काम करने जा रहे हैं? नवाज शरीफ लंदन से क्यों नहीं आ रहे? मौलाना फजल रहमान ने MMA की बुनियाद पे MMA मजलिस मुत्तहिदा मजलिस अमल की बुनियाद पे नया इत्तेहाद बना दिया है और झंडी किसको करा दी है उसके ऊपर बात करेंगे। तो ये सारी खबरें हमारे पास हैं। तो सबसे पहले सर जी शुरू करते हैं नवाज शरीफ साहब के। नवाज शरीफ साहब आपको पता है 2 हफ्ते के लिए गए थे और 2 हफ्ते पूरे हो गए हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब लंदन से नहीं आ रहे। खबर ये बताई गई है करीबी ज़राए से। मैंने पहले कह दिया था कि नवाज शरीफ साहब 1 महीना कम अज़ कम रहेंगे, ये आप देख लेना, मैंने उसी दिन ही बता दिया था। तो अभी उन्होंने बताया कि नवाज शरीफ साहब का जो टिकट है वो रीशेड्यूल कर दिया गया है और उसकी वजह ये बताई गई है कि जनाब नवाज शरीफ साहब को सख्त तकलीफ़ हुई है और वो बीमार हैं और इस वजह से उन्होंने अपना टिकट रीशेड्यूल करा के आगे कर दिया है। अगली डेट कौन सी है वो आपको बाद में बताएंगे। फ़िलहाल ये बताया जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब की तबीयत ख़राब है और उनको हुसैन नवाज और हसन नवाज जो है मुख्तलिफ़ हस्पतालों में लेके आ जा रहे हैं। तो आप सब लोग उनके लिए दुआ करें। तो तबीयत उनकी ख़राब है, ठीक है ना सर जी, ख़राब है तबीयत उनकी। उन्होंने एक यूथ प्रोग्राम से भी खिताब करना था, वो खुरम भट्ट साहब है या कौन है यूथ के, वो वहाँ पे कर रहे थे, लेकिन वो भी उन्होंने नहीं किया कि उनकी तबीयत में नासाजी है। तो सब लोग उनके लिए दुआ करें। अगली खबर जी, मौलाना फजल रहमान साहब ने MMA की बुनियाद पे, MMA का आपको किसी को याद है? मुत्तहिदा मजलिस अमल, उसमें सारी जो है ना मजहबी जमातें इकट्ठी हुई थी और मौलाना फजल रहमान साहब उसके सरबराह बने थे। और ये वैसे काजी हुसैन अहमद साहब से शुरू हुआ था, फिर उसमें जमात इस्लामी भी थी सारे। आज नया इत्तेहाद बन गया। कौन सा इत्तेहाद बना है? ये इत्तेहाद बना है जनाब अली इत्तेहाद उम्मत। लो जी, इत्तेहाद उम्मत, और इसके ज़ेर निगरानी मीनार पाकिस्तान पे एक जलसे का ऐलान किया है। यानी जमात इस्लामी और मौलाना फजल रहमान साहब ये एक मुत्तफ़िका इत्तेहाद इन्होंने बनाया है और इसका फ़िलहाल मकसद ये है कि गज़ा और फ़लस्तीन के हवाले से एक बड़ा प्रोग्राम किया जाए, ठीक है। तो हमारे दोस्त हैं मंजूर गिलानी साहब, उन्होंने भी एक वीडियो बनाई है, सैयद मंजूर गिलानी साहब ने, वो मुझे टेलीफोन पे भी बता रहे थे कि देखिए इनके इत्तेहाद जो है ना वो फ़िरकों की बुनियाद पे बनते हैं और मजहबों की। पाकिस्तान के लिए ये कभी इन्होंने इधर उधर नहीं किया कि हम पाकिस्तान के लिए भी कोई इत्तेहाद बनाए। बिल्कुल बात उनकी ठीक है, सैयद मंजूर गिलानी साहब की बात बिल्कुल ठीक है। ये सर जी फ़िरकों से हमें बाला हो जाना चाहिए, हमें पाकिस्तानी और आइन और कानून और इन चीज़ों का जिक्र करना चाहिए ना। लेकिन अफसोस की बात है कि कुछ ग्रुप जो है ना इसके ऊपर बात नहीं करते। मौलाना फजल रहमान साहब ने इस इत्तेहाद के बाद PTI को भी साफ इनकार कर दिया और हुकूमत को भी साफ इनकार कर दिया कि जनाब हुण असी आप ही कल्ले उड़ांगे, तुहाडे नाल तावन करन दी लोड़ कोई नहीं। ये उन्होंने पैगाम दिया है, जिससे PTI की सफ़ों में भी मायूसी फैली है और वो मिन्नते तरले कर रहे हैं कि जनाब अली साढ़े नाल आओ, क्योंकि अब PTI के पास तो बिल्कुल ही अवामी ताकत नहीं रही ना। आप देख ही रहे हैं, अलीमा बाजी अकेली बैठी होती है, कभी फुटपाथ पे, कभी खड़ी होती है, कभी रक्शे पे, कभी चिंगजी पे, कभी जेल वाले वो वैन में। तो ये अब इनका बिल्कुल ख़त्म हो गया। इमरान खान की जो रही सही कसर थी ना वो भी ख़त्म हो गई है। जो अवामी थे पहले ताकत बनाता था ना वो भी ख़त्म हो गई है और 15 साल से ये KPK में हुकूमत कर रहे हैं और अब वहाँ भी 4 बंदे निकलने के इनके लिए तैयार नहीं है ना। बहुत बड़ी खबर। तो ये सूरत हाल है जी।
اگلی خبر جی سید منصور علی شاہ کی طرف سے افواہیں اڑائی جا رہی ہیں کہ جناب وہ شاید یحییٰ افریدی کا تختہ الٹ دے. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب سینئر ترین پیونی جج، ہم اسے کہتے ہیں پیونی جج، جو سینئر ہوتا ہے نا چیف جسٹس کے بعد، جیسے آج کل منصور علی شاہ ہے، تو عطا بندیال نے اپنے پورے عرصے میں جتنا عرصہ وہ رہا ہے، سال یا 1.5 سال، اس نے بیرون ملک کا دورہ نہیں کیا. حالانکہ وہ بیرون ملک جانے والے بہت زیادہ جانے والے جج ہیں، لیکن وہ کیوں نہیں گئے؟ انہوں نے کہا جی اگر میں گیا تو پیچھے سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ چیف جسٹس قائم مقام بن جائیں گے، اور اگر وہ بن گئے تو وہ اپنی مطلب کی باتیں کریں گے، اس لیے وہ کہیں باہر ایک دن کے لیے بھی نہیں گئے. ٹھیک ہے. اب جناب علی یہ جو یحییٰ افریدی صاحب 5 دنوں کے لیے گئے ہیں، آج پہلا دن تھا. پہلے دن میں انہوں نے تو 2 جو سیشن جج لیول کے عہدیدار تھے ان کو کہا جی جاؤ واپس پشاور، اور ان کی جگہ ان کو واپس انہوں نے بھیج دیا کہ تمہاری اب خدمات یہاں کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ ہر بندے کو شوق ہوتا ہے. ویسے جس طرح منصور علی شاہ صاحب سمجھتے ہیں کہ میرا حق مارا گیا ہے اور 26ویں آئینی ترمیم میں یہ سارا کچھ کیا گیا ہے، وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں. یہ خبر آپ کو ہم دے رہے ہیں. آگے حالات نہیں ہیں یا وہ کر نہیں سکیں گے، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں ہے، تو اس لیے وہ کوئی قدم نہیں اٹھائیں گے. لیکن وہ اٹھانا چاہتے ہیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہ قدم اٹھانا چاہتے ہیں لیکن اٹھا نہیں سکیں گے، کیونکہ وہ دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں، حکومت بھی خلاف ہے اور عمران خان بھی جیل میں ہے اور اسٹیبلشمنٹ بھی خلاف ہے. اس لیے وہ نہیں اٹھائیں گے. وہ اٹھانا چاہتے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ میں نے یہ اٹھایا تو پھر ہو سکتا ہے میں اب تو بیٹھا ہوں نا پیونی جج کے طور پہ، پھر شاید باہر پھر بھی نہ سکوں، شاید پھر وہ عمران خان کا ساتھی نہ بن جائے. سمجھ گئے ہو نا؟ یہ صورتحال ہے. تو اس لیے ان کو امید ہے کہ وہ ایسی کوئی بات نہیں اٹھائیں گے. افواہیں پھیلا رہے ہیں، یہ یوتھی ہی پھیلا رہے ہیں، افواہیں یوتھی ہی پھیلا رہے ہیں کہ جناب دیکھو جی منصور علی شاہ کوئی چند چڑھائے گا، یہ کرے گا، اس کو چڑھانا چاہیے، یہ کرے وہ. یہ سارے ان کے ویل اگر دیکھ لیں، صابر شاکر کو، یہ شہباز گل کو، راجہ محیط پیر زادہ، یہ سب ڈرامہ کر رہے ہیں. تو میں کہہ رہا ہوں ان کو باہر سے پکڑو ان کو باہر سے. سر جی باہر سے پکڑو ان کو. باہر بیٹھے ہیں تو کوئی یہ نہیں کہ کوئی پوری دنیا سے ہی باہر نکل گئے ہیں، خدائی سے بھی نکل گئے ہیں. نہیں، ان کو پکڑو. میں نے صبح بھی کہا تھا کہ حسینہ واجد کے جو بنگلہ دیش کی صدر تھی یا وزیر اعظم تھی، سوری، اس کے اگر وارنٹ گرفتاری، ریڈ وارنٹ نکل سکتے ہیں تو ان کے کیوں نہیں نکل سکتے جی، جو آئے روز پاکستانی فوج کے خلاف اور ساری کارروائیاں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ سر جی بہت تنقید کی جا رہی ہے بلاول بھٹو کے اوپر کہ وہ نہروں کے مسئلے کے اوپر جو اس نے ایشو بنایا ہوا ہے کہ ڈیسوں سندھ نہ ڈیسوں، یہ اس نے بہت غلط کر رہا ہے. باپ کہتا ہے جی کوئی گل نہیں بن جاوے، تو بیٹا کہتا ہے نہیں. اور جتنی ٹیکنیکل رپورٹیں آ رہی ہیں، جیسے سر جی کالا باغ ڈیم کے بارے میں آتی تھی نا، تو کون مانتا تھا؟ یہ نہیں نہ مانتے تھے. اسی طریقے سے اب نہروں کے بارے میں مزید کل وضاحت آئی ہے کہ 2 نہریں جو ہے پنجاب میں بن رہی ہیں، 2 نہریں سندھ میں بن رہی ہیں، 1 نہر بلوچستان میں بن رہی ہے. تو یہ کیا ڈرامہ ہے؟ اور وہ کہتے ہیں اب دریا ستلج بھی ہمارا ہے، وہ دریا راوی بھی ہمارا ہے، سندھ بھی ہمارا ہے، جہلم بھی ہمارا ہے. یہ سارے دریا ہی سندھ کے ہو گئے. سندھ کے ہو گئے. کوئی ادھر کی زمینیں بنجر ہو جائیں تو سندھ کی نہ ہو، ایک ہی بات ہے نا. اب اس وقت صورتحال یہ ہے
جتنی ٹیکنیکل رپورٹیں آ رہی ہیں آپ سارے چینل اٹھا کے دیکھ لیں. دنیا ٹی وی نے پروگرام پیش کیا ہے, سما نے کیا ہے, آج سچ پروگرام پیش کر رہا تھا, وہ سب یہی کہہ رہے ہیں کہ سارا یہ فالتو پانی سندھ میں, دریائے سندھ میں گر رہا ہے, اس کو استعمال کرنا چاہیے. تو جب دو نہریں آپ کی پنجاب میں بن رہی ہیں, 2 سندھ میں بن رہی ہیں, آپ کو کیا اعتراض ہے؟ صرف سر جی وہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے, اپنی سیاست کو بچانے کے لیے مردہ گھوڑے میں جان ڈالی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, تو تھینک یو ویری مچ جی. رابطے کے لیے 0300472552 منصف آوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. اللہ حافظ. ہاں جی, نام بتاؤ بھائی, آپ اپنا نام بتاؤ بیٹا. عبداللہ. آپ کا؟ فضان. آپ کا؟ محمد راشد. یہ تینوں بھتیجے پہنچے ہیں جی. خصوصی طور پہ ہمارے لیے کبوتر لے کے آئے. راشد صاحب پہلے بھی لے کے آئے تھے, تو ان کے ابو کی کال بھی آ رہی ہے, ان کو دکھاتے ہیں. یہ ویڈیو کال کا